بسم الله الرحمن الرحيم. So dust time. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے ساتھ سلیکر ڈائمنڈ کے کیپٹن ہیں اور آج یہ ایک اسپیشل میچ ہے, چیلنج میچ ہے, تو ان سے پوچھتے ہیں کہ کتنی پریپریشن ہے اور ٹاس جیت کر کیا فیصلہ کیا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے نام وجہ حیدر ہے. ہم ٹاس جیت کر بیٹنگ کریں گے, 40 اوور ہیں اور انشاءاللہ اچھا ٹارگیٹ دیں گے ان کو. چیلنج میچ ہے ہمارا ان کے ساتھ. تو 40 اوور میں کتنا رنز بنائیں گے؟ 40 اوور میں تقریباً ہم 300 تک لے جائیں گے. اوکے, گڈ, بیسٹ آف لک, انجوائے کر لیں. سلیکا گولڈ کے کیپٹن محمد عثمان, اپنا تعارف بھی کرائیں اور ٹاس آپ ہار گئے ہیں تو کیا پلان ہے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. ٹاس تو ہم ہار گئے تو انشاءاللہ بولنگ کریں گے, اور انشاءاللہ کم سے کم ٹارگیٹ پہ روکیں گے اور ٹارگیٹ کو چیز کریں گے. کیا ارادے, کتنے پہ آؤٹ کر دیں گے آپ؟ 40 اوور ہیں تو اس میں تقریباً 200 تک انشاءاللہ ان کو روکیں گے اور انشاءاللہ چیز کریں گے. اوکے, بیسٹ آف لک اور انجوائے کریں. شکریہ.